وأحسن منك لم قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامع کرام سور مریم آیت نمبر تریتر اور چورتر آج زیر مطالعہ ہیں آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا ہمارا ایمان ایمان کامل ہے اس کے ساتھ ہی سامع اکرام آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آمختہ ہوگا اور تم میں سے کوئی شخص نہیں ہے مگر اس کا اس دوزخ پر سے گزر ہونے والا ہے یہ وعدہ قطعی طور پر آپ کے رب کے ذمہ ہے جو ضرور پورا ہو کر رہے گا تمون ضروریا پھر ہم پرہیزگاروں کو نجات دے دی دیں گے اور ظالموں کو اس میں گھٹنوں کے بل گرا ہوا چھوڑ دیں گے سوام وکرم سور مریم آیت نمبر ترہتر وَإِذَا عزاطلا عَلَيْهِمْ آیات بَيِّنَاتٍ اور جب ان پہ پڑھی جاتی ہیں ہماری احکامات واضح قال الجینہ کفرو کہتے ہیں کافر للذین آمنو ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں ای الفریقین خیر المقام کون سا گروہ بہتر ہے مرتبے کے لحاظ سے و احسن و ندیا اور مجلس کے لحاظ سے و کم اہ قبل اور کتنی ہی بستیاں ہم نے ان سے پہلے ہلاک کر دیں ہم احسن و اساسن ان کے اساسا جات بھی بہتر تھے بدیا اور نام و نمود ظاہری حالت بھی بہت بہتر تھیل سلام علیکم یہ مضمون آپ کو میں نے کہا کہ گزشتہ یہ صورت کے آخری مضامین ہیں اور اس میں اختتامی کلمات تقریباً بیان کیے جا رہے ہیں اور وہ لوگ جو ایمان نہیں رکھتے اللہ تعالیٰ پہ اور جو ایمان رکھتے ہیں تو ان کا حال بیان ہو رہا ہے ثابہ اکرام اور زیادہ تر حال جو ہے وہ انکار کرنے والوں کا ہے اور یہ جو ہم نے پہلی آیت پڑھی ہے وہ عزاتُ اللہ علیہم آیاتن کہ جب ان پہ میری آیات بیانات پڑھی جاتی ہیں تو وہ نہیں مانتے یعنی ایمان نہیں لاتے اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر نہیں جھکاتے انکار کر دیتے ہیں حق سے انکار کر دیتے ہیں باطل پہ جم جاتے ہیں اور پھر اس کے لیے بہانے مختلف جوازات ڈھونڈنے لگتے ہیں تو ایک جو انہوں نے اپنے لیے بہانہ ڈھونڈا تھا ان میں سے ایک بات یہ ہے اور یہ میں ساتھ عرض کرتا چلوں سامن اکرام کہ یہ آیات جو ہیں یہ پانچویں نبیوی کے لگ بھگ اس کا نزول ہے اور یہ وہ وقت تھا کہ بظاہر مسلمان جو تھے وہ مغلوب تھے اور ان کو ظلم کا شکار تھے مشرکانہ مظالم کا شکار تھے اسی وجہ سے جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہجرت کی اجازت دے دی تھی اور ہجرت حفشہ جو ہے وہ ہو چکی تھی پھر بھی وہ اپنے ظلم و ستم سے باز نہیں آتے تھے اور اپنے آپ اپنے جو معاشرے میں ان کی حیثیت تھی اس پہ مغرور تھے اور اپنے پرانے دین کو وہ صحیح سمجھتے تھے تو اس آیت میں یہی ہے کہ اذا اللہ علیہم آیاتنا بینات جب میری واضح آیات ان پہ پڑھی جاتی ہیں تو وہ نہیں مانتے انکار کر دیتے ہیں اور بظاہر جواز یہ ڈھونڈتے ہیں کہ بھائی اے مسلمانوں دیکھو ہماری حالت جو ہے ہمارا معاشرے میں مقام ہمارا معاشرتی مقام جو ہے یا بین الاقوامی سطح پہ جو اس وقت کے لحاظ سے ان کا ایک مقام مانا گیا تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے چالی پیدائش سے چالیس سال پہلے آپ کو واقعہ معلوم ہے اصحاب فیل کا تو اس کے بعد جو تھی اس واقعے کے بعد جب ہاتھیوں کے لشکر کو چند چڑیوں نے تباہ کر دیا تھا اس لشکر کے بعد ان کی حیثیت بظاہر بہت مضبوط ہو گئی تھی اور کوئی ان کی طرف بری نظر سے اٹھا بری نظر سے نہیں دیکھتا تھا ان کی عزت ہوتی تھی جب بادشاہوں کے دیس میں پہنچتے یعنی شام اور اس طرح جب سفر ظاہر ہے سفر ہوتا تھا تو بادشاہ انہیں بہت عزت سے بلاتے تھے بٹھاتے تھے اپنے پاس اور یہ حالات قائم تھے ظاہر ہے نبوت کے ابتدا سے اور یہ تیرہ نبی تک یہ حالات ان کی حیثیت ظاہری حیثیت جو تھی وہ قائم تھی مسلمہ تھی اور قائم تھی تو وہ اپنی اس حیثیت کو مسلمانوں کے سامنے جتاتے تھے کہتے تھے ایو الفریقین خیر المقام و, و احسن و کہ کون سا فریق ہم ہم دو فریق ہیں تمہارا مسلک مختلف ہے ہمارا مسلک جو ہے مختلف ہے ہمارا دین مختلف ہے ہم پرانے دین پہ ہیں اور تم نے ایک نیا دین پیدا کر دیا ہے بہرحال تم ہمیں ڈراتے ہو تو دیکھو ہمارا مقام کتنا بلند ہے معاشرے میں اور ہماری عزت کتنی معاشرے میں کتنی عزت ہے اور احسن و ندیا ہماری مجلس جو ہے وہ کتنی بہتر ہے یعنی ظاہری حیثیت پہ دھوکہ کھا لیتے تھے اس میں ایک مضمون یہ ہے سامن کرام کہ بسا اوقات نعمتوں کی فراوانی کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ سے اللہ تعالیٰ راضی ہے اور یہ مال اور اولاد کی فراوانی اس کو کبھی یعنی بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ عذاب دیتا ہے اقوام کو بھی اور افراد کو بھی فلا تُعْجِبُكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ ولا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُعَزِّبَكُمْ لِيُعَزِّبَهُمْ اللہ لیو الدُّنْيَا وَتَزْحَقَ أَنفُسُهُمْ هُمْ كَافِرُونَ کہ آپ ہم سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہے کہ جو جن کو میں نے ولا تمدن علامہ متانہ بھی ولا تمدنآن کا علامہ متانہ بھی ازوا جم منہم زہرت الحتِ دنیا مختلف الفاظ میں یہ مضمون آیا ہے کہ ان کی طرف نظر اٹھا کے بھی نہ دیکھیں اور یہ مال اور اولاد جو میں نے ان کو دیا ہے تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے لیو از بہم بے حاف الحیات دنیا کہ اس کے ذریعے ان کو عذاب دو اور ان کی جان نکلے کفر کی حالت میں تو سامع کرام ایک بات جو ہے یعنی جس دھوکے کا ہم شکار ہیں وہ یہ ہے کہ ظاہری مرتبہ اور عزت اس کو ہم بہت اس کو بہت اہمیت دیتے ہیں یعنی ظاہری آپ کی عزت اگر ہو رہی ہے ظاہری اقتدار آپ کو حاصل ہے ظاہری جاہو و حشم کے آپ مالک ہیں مثال کے طور پہ ہوتا ہے ایسی کوئی وہ نئی بات نہیں ہے فرعون کا کتنا دب دبا تھا فرعون کا اور اس کی کتنی بادشاہی تھی اور کتنا دب دبا تھا اور کتنی طاقت تھی لیکن جب جب تک محلت کا وقت تھا تو تھا لیکن جب محلت کا وقت پورا ہو گیا تو پھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا اور اس سے اس کو, کو کوئی نہیں بچا سکا تو ان آیات میں ہمارے لیے مضمون یہ ہے سامن اکرام کہ اگر آپ کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہے اولاد ہے آپ کے پاس آپ کے سارے کام دنیاوی ظاہری طور پہ ٹھیک ہیں آپ معاشرے میں ایک عزت کے مالک ہیں لیکن اس پہ آپ دھوکہ نہ کھائیں اصل جو چیز ہے سامن اکرام وہ ایک بات نوٹ کر لیں جو میں کہنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے اصل بات یہ ہے کہ آپ دنیا میں جس مقصد کے لیے آئے ہیں پیدا کیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا ہے جسم دیا ہے یہ ساری نعمتیں دی ہیں اصل بات یہ ہے کہ ان نعمتوں کو آپ صحیح استعمال کر رہے ہیں کہ غلط استعمال کر رہے ہیں نمبر ایک دوسری اصل بات یہ ہے کہ آپ کی دنیا میں رہنے کی نیت دنیا ہے یا آخرت ہے یہ اصل بات ہے یا آپ کی دنیا میں رہنے کی ترجیح جو ہے وہ آخرت ہے کہ دنیا ہے دیکھیں اگر آپ کی ترجیح دنیا میں رہنے کی یا دنیا میں زندگی گزارنے کی آپ کی ترجیح جو ہے وہ دنیا بن گئی اور دنیا آپ کی ترجیحات میں ہو گئی اور بہت سے لوگ ہیں سامن اکرام یہ نہ سمجھیں یہ کافروں کا نام لیا جا رہا ہے تو اس میں ہم شامل نہیں ہیں یہ دیکھیں کافرانہ روش جو ہے ہمارے معاشرے میں عام ہے سامن اکرام جتنی جلدی آپ اپنے مرض کو پکڑ لیں گے آپ ہو سکتا ہے آپ کو جلدی اس کے علاج کا خیال آ جائے تو یہ ایک کافرانہ روش ہے کہ ظاہر پہ یہ لٹو ہو جاتے ہیں کافر جو ہیں اور حیات دنیا کو اصل سمجھنے لگتے ہیں دنیا کی زندگی پہ دھوکہ کھا لیتے ہیں اور اپنی ظاہری جو ان کے پاس ہوتی ہے تو اس کو بڑی اہمیت دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہے اور میں نے خود سنا ہے سامنے کرام ایسے لوگوں سے بعض ایسے ہمارے جاننے والے ہیں میرے جاننے والے ہیں چلے کہ وہ یعنی بظاہر یوں لگتا ہے کہ ان کا مقصد اگر زندگی کا ہے تو وہ یہی یہی دنیا ہے پھر بھی اللہ تعالیٰ انہیں نمازے جا رہا ہے نمازنے کا مطلب یہ نہیں ہے سامن نگر لیکن بس اللہ تعالیٰ امتحان کے لیے اور دے رہا ہے دے رہا ہے تو اب ان اس کے یہ الفاظ ہیں میں نام نہیں لے رہا اس کے یہ الفاظ تھے جب بھی مجھ سے ملاقات ہوئی تو کہ بھئی اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے مجھے دے رہا ہے تو بس یہ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے تو یہ ایک چیز جو ہے یعنی سامن کرم میں آپ کو کہوں کہ اس کو اگر آپ کرم کہتے ہیں تو کہہ لیں لیکن یہ عذاب بھی ہو سکتا ہے کیونکہ یہ قرآن کے الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو دے کے آزماتا ہے کسی سے لے کے آزماتا ہے اور یہ جو دے کے آزماتا ہے یہ آزمائش جو ہے بڑی آ, سخت ہوتی ہے صابنِ اکرام ابھی مضمون آ رہا ہے اس قسم کا مضمون آ رہا ہے لیکن میں صرف یہاں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو مکے میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو حضور کی ایک تو آمد جو ہے وہ یعنی کیسی سہانی گھڑی تھی جس سہانی گھڑی چم تیبہ طیبہ کا چاند تو اب ظاہر ہے کہ سب لوگوں کا اس کا استقبال کرنا چاہیے تھا اور یہ مشرق وغیرہ جو مکے کے مشرق تھے جنہوں نے انکار کر دیا یہ بات نہیں تھی کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے نہیں تھے فقط لَبِسْتُ فِيكُمْ عمر قبل قَبْلِهِ افلا تَعْقِلُونَ ایک عمر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں گزاری تھی اور ان کو خوب علم تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں اور آپ کو میں تھوڑی سی اگر اشارہ دے دوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے تھے بارہ سال کی عمر تھی جا رہے تھے تجارت ابو طالب صاحب کے ساتھ اپنے چچا کے ساتھ چاچو کے ساتھ جا رہے تھے تو وہاں مدینے کے راستے میں ایک بہیرہ راہب تھا اس نے وہاں ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیا اور ان کا کہا کہ بھائی حاضر محمد حاضر رسول اللہ حاضر نبی اللہ یہ وہ بے اختیار کہنے لگا تو پھر یہ ہوا یہ دیکھیں یہ سارا جلوس تھا مطلب یہ قافلہ تھا ان قافلے کے سامنے اس نے شہادت دی کہ یہ اللہ کے نبی ہیں وہ پورا واقعہ آپ کو یاد ہوگا یا نہیں بارہ تو یہ بارہ سال کی عمر میں اس کے منہ سے انہوں نے سنا مشرکوں نے اور پھر چپ ہو گئے پھر چپ ہو گئے کیونکہ دعوت تو ابھی پیش نہیں ہوئی تھی لیکن ان کے کانوں میں یہ بات پڑی بھی تھی پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اچھے طریقے سے ان کو دعوت پیش کی جو پہلی دعوت تھی کوہ صفحہ پہ چڑھ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جب دعوت پیش کی تو وہ بھی بڑی مدلل بات تھی کہ بھئی میں میری بات اگر تم سچی مانتے ہو تو تم اپنے اعمال کو بدل لو نیت کو بدل لو دنیا میں رہنے کی اعمال کو بدل لو اللہ تعالیٰ کا تم بے رحم ہو جائے گا دنیا میں اور آخرت میں تم کامیاب ہو جاؤ گی دنیا کی بادشاہی تمہاری اور آخرت میں جنت تمہاری تو یہ ایک مدلل بات تھی لیکن اب دیکھیں یہ مال اور اولاد اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بظاہر یعنی ایک حیثیت مالی لحاظ سے یعنی ان شروفہ اور سرداروں میں تو نہیں تھے نا ٹھیک ہے یعنی ایک اچھے خاندان سے تھے اعلیٰ نصب کے تھے لیکن وہ سرداران قریش جیسے ابو جہل رتبہ وغیرہ ان کی تو اپنی مجلس تھی اور یہ حاکمین قوم تھے تو انہوں نے جو انکار کیا تھا وہ اپنی یہ اس کی وجہ سے کیا تھا کہ ان کے پاس سرداری تھی مال و دولت تھی اور تو اس وجہ سے انکار کیا تھا میں صرف یہ نقطہ سامن اکرام کہہ رہا ہوں کہ جب ان کے سامنے وَإِذَا علم عَلَيْهِمْ تو بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا اَيُّ اعیّ الفریق اپنا کہتے تھے کہ بھائی دیکھو اے مسلمانوں تم تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی توحید کی دعوت دے رہے ہو اور ہمارے بے شمار معبود ہیں جو ہماری شفاعت کریں گے اور ظاہری حالت آپ تم دیکھو تم لوگوں کے پیروکار جو ہیں وہ معاشرے کے کم طبقے کے لوگ ہیں غلام ہیں یا ایسے غریب غربہ ہیں اور ہم جو تمہاری بات نہیں مان رہے مثال کے طور پہ تو ہماری ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی مرتبہ دیا ہے ہماری مجلسیں ہمارا اٹھنا بیٹھنا یہ ایک باعزت بیٹھنا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہے یہ یہ مضمون جو ہے بین السطور ہے ان یعنی اس مضمون میں یہ ہے یعنی ان کو ایک غرور تھا ایک تفاخر کا شکار ہو گئے تھے وہ عی الفریقین خیر مقامم و احسن و یعنی ہماری حیثیت اچھی ہے اور تم تم لوگوں کی جو بات ہے یعنی اس کے مقابلے میں تو ہماری حیثیت بڑی ہے اور تم اپنی حالت دیکھ لو تم پہ ہم ہم لوگ مظالم ڈھا رہے ہیں اور یعنی تم بظاہر مغلوب ہو تو یہ مسلمانوں کی کم حیثیت اپنی عالی حیثیت کو وہ جتانا چاہتے تھے اور یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ ہم جو ہیں اللہ تعالی ہماری پشتیبان ہے ہم سے راضی ہے اس یعنی اس حیثیت کی وجہ سے وہ اس اور یہ سامن اکرام نام آج بھی اگر آپ کہیں اتفاق ہو بہت سے ایسے لوگ ہیں مالدار ہیں اور یہ ہیں وہ ہیں تو ان کو ایک قسم کا غرور ہوتا ہے اپنے مال و دولت کے ایک نشے میں ایک غرور سا ہوتا ہے اور یہ بہت بھی متقی شخص ہو تو اس کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے اور اس کو اتنی اہمیت نہیں دیتے جتنی کی دینی چاہیے کیونکہ ان کے پاس مال و دولت کی پوٹلیاں ہیں <coughs> یا ان کا جو ہے بظاہر جو عزت ہے وہ زیادہ ہے تو ان کو جو ہے جو اللہ والوں کو یہ اتنی حیثیت نہیں دیتے اور حق کو حق پر عمل کرنے کو یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک بات میں کہہ رہا ہوں تھوڑی سی اس کو سنیں اور سوچیں عام عمرہ طبقہ حضور کی پیروی کو اپنی معذ اللہ حتک سمجھتا ہے اپنی ہتک سمجھتا ہے اب یہ تو پھر پیچھے وہی ان کا وہ مرتبہ اللہ تعالیٰ نے جو نوں دیا ہے مال و دولت جو دی ہے تو یہ اس کی وجوہات ہیں کہ انسان پھر دھوکہ کھا جاتا ہے اور اپنے کو کچھ سمجھنے لگتا ہے ایو الفریقین خیر المقام بہتر مقام اور احسن و ندیہ مجلس بھی ہماری بہتر ہے اللہ تعالیٰ پھر جواب دیتا ہے کم اہلک قبلہم من قرن کتنی ہی بستیاں میں نے ان سے پہلے ہلاک کر دی ہم احسن و اساسا ان کی جو ان کی جو حیثیت تھی وہ اس سے زیادہ تھی وری اور ان کی جو نام و نمود تھی یا ٹھاٹ باٹ تھے وہ اس سے زیادہ تھے لیکن میں نے ان کو ہلاک کر دیا مثال کے طور پہ آپ فرعون کو لے لیں فرعون کو اللہ تعالیٰ نے پانی میں غرق نہیں کر دیا اور وہ کہاں کے گئے کم ترکو من جنات وعیون وقام کریم <تصفح> وہ سارے رہ گئے تو اللہ تعالی دیکھیں جو اللہ والے ہیں یہ تو یعنی سب سے پہلے یقیناً اللہ والوں میں سب سے بڑی حیثیت جو ہے وہ پیغمبر پیغمبران اکرام کرام کی ہے اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے پھر اس کے بعد آآ آآ اللہ کے نبی کے خلفہ ہیں نائبین رسول ہیں علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل یہ سب حق لوگ ہیں سامن اکرام لیکن یہ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں ایک نقطہ یہ آپ نوٹ کر لیں اصل میں ان لوگوں کے ساتھ مقابلہ جو ہے وہ کوئی کر ہی نہیں سکتا کیونکہ ان کے پشت کے ان کی پشتی بان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے اِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ من اور علا ان حزب اللہ علا ان حزب اللَّهِ حزب اللہ ان حزب اللہ عم الغالبون یہ ایک نقطہ نوٹ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ بڑا حساس ہوتا ہے اپنے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے مختصر میں الفاظ کہہ رہا ہوں لیکن یہ نوٹ کر لیں اللہ تعالیٰ کی مدد ساری مدد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اپنے بندوں کے ساتھ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے ہر قسم کی مدد کرتا ہے یہ اس کی منشاہ پہ منصر ہے سوامی کرام لیکن کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے یا ان کے مقابلے کی کوئی بات نہیں سوچنی چاہیے اکثر ایسا ہوتا ہے ہم نے دیکھا ہوا ہے آج بھی لوگ ایسے لوگوں کو ڈی گریٹ یعنی کم مرتبے کا سمجھ کے ان کے ساتھ سلوک اچھا نہیں کرتے ان کی ایسی عزت نہیں کرتے ان کا ایسا اکرام نہیں کرتے ان کی ایسی اطاعت نہیں کرتے جیسے کی کرنی چاہیے لیکن بات اس میں یہی ہے حقیقت کہ اللہ والوں کے پیچھے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تمام ذات ہوتی ہے حسبن اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر بہت ہی اچھا حسبن اللہ کافی ہے میرے لیے اللہ اور بہت اچھا وہ کارساز ہے اور بہت اچھا مولا ہے اور بہت اچھا مددگار ہے ساوین اکرام تو یہاں مضمون یہی ہے کم احلکنا قبلہم من قرن ہم احسن اساسم وری تو یہ جو بات تھی بظاہر تو چھوٹی سی تھی لیکن یہ ہے کہ ایک اور حدیث کی طرف میں آپ کو اشارہ دلاؤں اس کے مفہوم کی طرف کہ من آذا لی ولی فقت آذن تو جس نے میرے دوست کو معمولی تکلیف بھی اگر دے دی تو اس سے میرا اعلان جنگ ہے آزا کہتے ہیں پاؤں میں کانٹا جب جائے اب کانٹا چپ جائے تو وہ تو اتنی بڑی تو تکلیف نہیں ہوتی بہرحال یعنی معمولی تکلیف بھی اگر کسی نے اللہ کے اللہ کے دوست کو دے دی تو اللہ تعالیٰ اس سے اعلان جنگ کرتا ہے یعنی اتنا یعنی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا خیال رکھتا ہے اور اتنی مدد کرتا ہے تو یہ بات جو ہے ذرا سامعین اکرام نوٹ کر لیں اور احتیاط سے کام لیا کریں خاک چارانے جہاں راپ بنے گاہے حق وہ پورا شہر مجھے یاد نہیں آ رہا لیکن معنی اس کا یہ ہے کہ جو خاک ہوتے ہیں جہاں دنیا کے جو خاک ہوتے ہیں ان کو حقادت کی نگر سے نہ دیکھو شاید اس میں کوئی دل جلا نہ ہو یا سوارے باشد اس میں کوئی سوار نہ ہو بارال تو یہ ہے بات سامن کرام تو اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں من کا نفد دلالہ جو گمراہی میں ہے تو فَلْيَمْدُدْ لَهُ الرَّحْمَانُ رحم مَدَّا پہلے لفظی ترجمہ سن لیں کل من کان فلالت آپ ان سے کہیے کہ جو بھی گمراہی میں ہے پھل یم دد لہر الرحمٰن تو اللہ تعالیٰ اسے ڈھیل دے دیتا ہے مدہ تاقید کے طور پہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ڈھیل دیتا رہتا ہے اور ایک دم اس کی پکڑ نہیں کرتا یہاں تک حتہ ازار او ما یعدون یہاں تک کہ جب وہ دیکھ لیتے ہیں جو ان سے وعدہ کیا جاتا ہے اِمَّ الْعَذَابَ وَإِمَّ سا اگر وہ ما یعدون ام العذاب اگر عذاب آ جائے یا وہ وقت قیامت آ جائے ساح سا کہتے ہیں وقت کو بنیادی معنی تو وقت جو ہے انسان کی موت بھی ہوتی ہے سامنے کرام اور عذاب موت سے پہلے بھی کوئی عذاب آ سکتا ہے اللہ تعالیٰ کا تو یہاں مراد جو ہے وہ قیامت سغرہ ہے تین قیامتیں ہیں نا سغرا بستا کبرا تو یہاں یعنی موت کے ساتھ مم ممات فقط قامت قیامت ہو اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو مر گیا اس کی قیامت تو قائم ہو گئی فسیعلمونا پس بس یہ جان جائیں گے اس وقت یہ جان جائیں گے من ہوا شر مکانا کون ہے آ آ زیادہ شر یعنی کون ہے زیادہ خراب شر مطلب یہ ہے کم تر مکان کے لحاظ سے مکان مطلب یہ ہے کہ مرتبہ وَأَدْعَفُ ادعاف اور کون ہے ضعیف ترین لشکر کے لحاظ سے کس کا لشکر اور کس کی عزت اور مقام یعنی نہیں ہے یہ جان لیں گے اس وقت بہرحال سامن کرام یہ ترجمہ میں نے پڑھ دیا انشاءاللہ اس پر بات کریں گے اگلے درس میں ابھی جو ہم نے وہ پڑھی ہے اس کا آپ تلاوت کر لیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا تُتْلَ عَلَيْهِمْ آَيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نَدِيَّةً وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أساسا ورئيا ترجمہ سنا دیجیے وَإِذَا الََََََََََ عَلَيْهِمْ آَيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ جب ان پہ پڑھی جاتی ہیں میری واضح احکامات قال الَّذِينَ كَفَرُوا کہتے ہیں انکار کرنے والے ان لوگوں سے جو اقرار کرنے والے ہیں اَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ خیر مقام و, و نَدِيَّةٌ دونوں فریقوں میں سے کون مرتبے کے لحاظ سے اچھا ہے اور مجلس کے لحاظ سے کون اچھا ہے محفل مجلس وکم قَبْلَهُمْ قبل قَرْنِن اور کتنی ہی امتیں ہم نے ہلاک کر چکے ہیں ان سے پہلے ہم اح... هم أحسن أساسا ورئيا وَسَامَانَ سامان اور نمود و نمائش میں ان سے بہتر تھے کرام اب ان آیات کی تلاوت اور سنتے ہیں. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَّقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا When our clear revelations are recited to them, those who disbelieve say to those who believe which of the two parties is better in position and superior in influence. How many a generation have we destroyed before them who surpassed them in riches and splendor? <laughs> اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ